अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। यहाँ पे मैं उठ गई थी, उठ के वॉशरूम में आई, आके मुँह हाथ धोया, मुँह हाथ धो के मैं देख रही थी पहले ही शक्ल इतनी काली है, ऊपर से और ही काली होती जा रही है, दाने बनते जा रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने नाश्ता कर लिया था, नाश्ता करके मैं आ गई थी। मैंने कहा चलें साथ साथ आज लॉन्ड्री कर ली जाए, क्योंकि आज बहुत गर्मी थी पाकिस्तान जितनी अमेरिका में भी आज गर्मी थी। मैंने मशीन के अंदर कपड़े डाल दिए, कपड़े डाल के मैं आ गई वो बेडरूम में आके मैंने पहले तो खिड़की खोली कमरे की। मैंने कहा थोड़ी सी हवा आए कमरे में, इतनी हबस सी हुई थी। मुझे पाकिस्तान की याद आ रही थी कि पाकिस्तान जितनी गर्मी थी आज अमेरिका में भी। तो फिर मैं आ जाती हूँ किचन में। ये मैं आ गई किचन में। अब अपना जलवा दिखाने के लिए बर्तन धोने वाली बाजी जो है वो आज किचन में आके बर्तन धोएंगी, जो कि उन्होंने कभी भी सारी ज़िंदगी में इतने बर्तन नहीं धोए होंगे जितने उसने 6 माह के अंदर अंदर बर्तन धो लिए। और बर्तन धोने की स्पीड अब मेरी इतनी हो गई है, अगर किसी को चाहिए होगी बर्तन धोने के लिए बाजी तो बता दीजिएगा, मुझसे रब्ता कर लीजिएगा। तो मैं बहुत अच्छे और बहुत जल्दी बर्तन धो लेती हूँ जी। जितने भी हों 5 मिनट 10 मिनट के अंदर किचन टोटली साफ़ कर देती है ये बाजी आपकी। तो आप लोग बताइएगा अगर किसी को ज़रूरत हो इस बाजी की, मेड की, बर्तन धोने के लिए। तो यहाँ पे बाजू बाजी ने जो है वो अपने ऊपर टांग लिए हैं और शुरू हो जाती है। आप लोग बताइएगा आप लोग के पाकिस्तान में कैसी गर्मी है। आजकल तो वैसे अमेरिका में भी गर्मी है, लेकिन पाकिस्तान की गर्मी तो मैंने सुना है कि बहुत बुरे हालात है पाकिस्तान की गर्मी के। हम लोगों को तो वैसे आदत है, पाकिस्तानियों बेचारों को आदत ही होती है कि पाकिस्तान में इतनी गर्मी होती है, लेकिन आदत हो जाती है उस माहौल में, उस वेदर में रहने की, तो कोई बर्दाश्त हो जाती है। तो वैसे तो मुझे नहीं समझ आती कि अमेरिका में क्यों इतनी ज़्यादा गर्मी हो गई है। कहते हैं लंदन में बहुत ज़्यादा, यूके में बहुत ज़्यादा गर्मी है, बहुत ज़्यादा स्पेन में, इधर उधर बहुत ज़्यादा इस दफ़ा गर्मी पड़ रही है कि लोग बेचारे मर रहे हैं, इतनी गर्मी है। तो यहाँ पे मेरे जो बर्तन थे वो मैंने शुरू कर लिए धोने। साथ साथ मैं बर्तन धो रही थी, साथ साथ मैं याद कर रही थी कि निदा क्या वो ज़माना था जब तुम अम्मी अब्बू के घर में, ये देखा 5 मिनट में बर्तन धो के किचन कैसा साफ़ कर लिया। दिल को सुकून राहत मिल जाती है जब किचन साफ़ हो जाता है ना। ठंड ठंड सी पड़ जाती है, ठंड सी, मुझे तो ख़ास तौर पे। तो ये देखिए मेरा किचन टोटली साफ़ हो गया। अच्छा, मैं याद करी थी कि जब मैं अम्मी के घर में होती थी शादी से पहले, तो अब ये देखिए ये कपड़े जो है मैंने कहा ये भी चलने साथ साथ तय कर लेती हूँ। साथ साथ मैं आपको एक बात बताती हूँ। तो साथ साथ बात मैं आपको बताने लगी थी तो मेरी बेटी ने मुझे आवाज़ दे दी कि मामा मुझे पैनकेक चाहिए। तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ उसके लिए पैनकेक बनाने, क्योंकि बच्चे जो हैं ना वो बात तो बताने ही नहीं देते किसी को। लेकिन मैं तो फिर भी आप लोगों को बात बताती हूँ, बता के ही रहूँगी। मैं बर्तन धो रही थी, साथ साथ मैं याद करी थी कि मैंने कभी भी अपनी लाइफ में इतने बर्तन नहीं धोए होंगे जितने मैंने ये 6 महीने के अंदर अंदर धो लिए थे। और जब हम लड़कियां जो हैं अपने माँ बाप के घर होती हैं, कितनी नाजुक सी, प्यारी सी है, लाडली सी होती हैं। वो कुछ भी नहीं, माँ बाप हमें कुछ नहीं करने देते। माँ अगर करने कहे भी, डांटे भी, तो अब्बू कह देते हैं नहीं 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 इसको कुछ ना कहो, ये मेरी बड़ी लाडली थी है, मेरा पुत्र है, मेरा पुत्र है। मुझे तो मेरे मेरे अब्बू ने पुत्र पुत्र कह के बिगाड़ ही दिया था। मैं पुत्र ही, अब्बू ने मुझे कहते थे, मेरे अब्बू कहते थे ए मेरा पुत्र है। तो मेरे अब्बू ने पुत्र पुत्र कह के मैनू ऐसा विगाड़िया कि बस फिर बह के हून पिटते ने कि इनू मैं क्यों पुत्र कहता सी। अच्छा, चलें वापस आते हैं अपनी बात की तरफ। तो माँ बाप के घर में हम इतने नाजुक तरीके से रह रही होती हैं। जो दिल करता है करती हैं, जो दिल नहीं करता वो नहीं करती। 2 बजे उठती हैं, 4 बजे उठती हैं, नाश्ता करती हैं। जो दिल करे, आज मुझे ये नहीं खाना, आज अम्मी ये पका लो, आज ऐसे कर लो, आज वैसे कर लो, बस वो सब कुछ चलता है, माँ बाप के घर में चलता है। लेकिन वो माँ बाप का घर होता है। उसके बाद जब लड़की शादी करके अपने शौहर के घर आ जाती है, तो वो शौहर के घर आके उसको हालात के मुताबिक ऐसे ढलना पड़ता है। और अगर वो ना भी ढलना चाहे तो उसको वक्त ऐसी मार मारता है कि बस उसको खुद नहीं समझ आती है। ऐसे चक्कर उसको वक्त देता है कि वो वैसी हो जाती है जैसी उसको उसके ससुराल वाले या शौहर चाहते हैं वो वैसी बन जाती है। अब मैं इतनी ज़्यादा वो होती थी नखरे वाली, और इतनी ज़्यादा थोड़ी बदतमीज़ भी होती थी, किसी की बात बर्दाश्त नहीं करती थी। सीधी गल कह के मुँह ते अगले बंदे नूं ते अगे हो जाती सा, जो मर्ज़ी वो फील करता रहे। मैं ऐसी बदतमीज़ होती थी। और अब मैं बात करने से पहले 10 दफ़ा सोचती हूँ अच्छा यार, फिर मैं कहती हूँ अच्छा नहीं करती, नहीं रहने देती हूँ, क्या है इसने मुझे ये कह दिया, कह के चला गया, चल कोई गल नहीं। तो मैं खुद अपने अंदर ही अंदर कुड़ती रहती हूँ, लेकिन मैं उसको कुछ नहीं कहती, जाने देती हूँ। तो मैं एक दिन सोच रही थी कि निदा तुम ऐसी तो नहीं थी, तुम तो बहुत बदतमीज़ थी, तुम किसी का लिहाज नहीं रखती थी। कोई गलत बात करता था तो उसको भेज देती थी, चलो शाबाश अपने कार, तुसी ये गल कीती ते कीती क्यों। लेकिन नहीं,
اب ایسا نہیں ہے، وہ تو ماں باپ کا گھر تھا تو چلو یہ کام چل جاتا تھا، یہ تو سسرال ہے نا، یہ تو شوہر کا گھر ہے، یہاں پہ تو نہیں نا، یہاں پہ تو کوئی پتہ نہیں ہوتا، شوہر اٹھ کے کہہ دے اچھا چلو شاباش تیرا گھر ہے نکل تو ہے تو ہے نو انج کیا تے کیا ہی کیوں، تو یہ ہو جاتا ہے۔ اس لیے وہ حالات، وہ وقت، وہ سب کچھ جو ہے وہ آپ کے مطابق نہیں رہتا، آپ کو حالات کے اور وقت کے مطابق جو ہے وہ خود کو بدلنا پڑتا ہے۔ لیکن اللہ کا شکر ہے، میں اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کرتی ہوں، پتہ نہیں کوئی نیکی یا کوئی میری ایسی نیکی ہے، کوئی میرا ایسا کام اللہ کو اتنا پسند آ گیا کہ میرا شوہر بہت اچھے ہیں، اللہ کا شکر ہے بہت اچھے میرے شوہر ہیں۔ چھوٹی موٹی بحث تو ہر گھر میں ہوتی رہتی ہے لیکن بہت اچھے ہیں۔ انہوں نے مجھے کبھی خود کو نہیں کہا کہ چینج کرو، یہ کرو وہ کرو، نہیں، وہ بہت اچھے ہیں، اللہ کا جتنا شکر ادا کروں کم ہے۔ تو یہاں پہ میری بیٹی کے لیے پین کیک جو ہے وہ بن گئے تھے، ساتھ ساتھ مجھے تکلیف ہو رہی تھی، اوون کے اوپر تھوڑی سی بھاپ جا رہی تھی، میں ساتھ اس کو بھی صاف کری جا رہی تھی۔ یہ دیکھیں کتنے پیارے پین کیک بنے ہیں نا، ایسے پیارے گول گول پین کیک بنے ہیں کہ پہلے انہی بیٹیوں کو ماں باپ کے گھر میں روٹی نہیں بنانی آتی تھی اتنی گول، جتنی کہ سسرال میں آ کے ہر چیز گول بن جاتی ہے ان سے، کیا کر سکتے ہیں۔ پین کیک دیے بیٹی کو تو جا کے شاور لیا، سارا کام ہو گیا تھا، شاور لے کے میں آگے کچن میں رات کے کھانے کے لیے۔ تو یہاں پہ میں بنا رہی ہوں آلو اور پالک۔ آپ لوگ مجھے بتائیے گا آپ لوگوں نے کیا کیا پکایا، اور پاکستان کی گرمی جو ہے وہ کیسی ہے۔ یہاں پہ بھی گرمی ہے لیکن پاکستان جتنی ہی نہیں ہے، اللہ کا شکر ہے۔ مجھے بہت سوچتی ہوں میں اپنے امی ابو کے بارے میں، بہن بھائیوں کے بارے میں کہ اتنی گرمی ہے کیا کرتے ہوں گے، کیسے گزارا ہوتا ہوگا۔ یہاں پہ بیٹھ کے بھی میں اپنے ماں باپ کے بارے میں، اپنی بہن بھائیوں کے بارے میں سوچتی رہتی ہوں، کیا کر رہے ہوں گے، کیسے ہوں گے، کیا ہے اتنی گرمی میں کیسے سسٹم چل رہا ہوگا۔ میرے ابو ابھی بھی جاب پہ جاتے ہیں، میں ڈیلی صبح فون کرتی ہوں جب انہوں نے جاب پہ جانا ہوتا ہے 6:30 بجے، فون کر کے انہیں دیکھتی ہوں، وہ ناشتہ کر رہے ہوتے ہیں۔ ڈیلی انہیں کہتی ہوں ابو جی نہ جایا کریں، رہنے دیں، بہت گرمی ہے، نہ جایا کریں، بس ایسے ہی ہے، بیٹیاں ایسی ہوتی ہیں۔ تو یہاں پہ تقریباً میں نے جو آئل تھا گرم ہو گیا تو اس میں پیاز وغیرہ ڈال کے نارمل طریقے میں جیسے سب آلو پالک بناتے ہیں ویسے آلو پالک بناؤں گی۔ تو میں آپ کو ایک سٹوری سناتی ہوں۔ میں جب چھوٹی ہوتی تھی چھوٹی ہوتی مینس کہ اتنی بھی چھوٹی نہیں ہوتی تھی، تو میں جاب کرنا شروع کر دی میں نے۔ تو میں جاب کرتی تھی تو ڈیلی شام کو میں نا اپنے گھر کال کر کے اپنی امی سے یا گھر میں فون کر کے نا پوچھتی تھی اپنی چھوٹی بہن سے کہ کیا پکایا ہے، ڈیلی میں پوچھتی تھی کیا پکایا ہے۔ تو ہم لوگوں کے گھر میں نا آلو میتھی بہت پکتی تھی، میری امی کو، میرے ابو کو، مجھے بھی پسند تھی، بھائی کو بھی پسند تھی، مینس کہ آلو میتھی ہم لوگ کھا لیتے تھے۔ تو تقریباً ہفتے میں 2 دفعہ یا 3 دفعہ ہمارے گھر میں نا آلو میتھی بنتی تھی، بہت مزے کی، مجھے تو بہت پسند ہے، ایسے روٹی کے اوپر رکھ کے اس کے اوپر مکھن رکھ کے ساتھ میں لسی ہو تو بہت مزہ آتا ہے آلو میتھی کے ساتھ۔ ویسے تو اب مجھے کوئی 2 سال ہی ہو گیا میں نے آلو میتھی نہیں کھائی۔ تو میں نا ڈیلی پوچھتی تھی کیا پکایا ہے کیا پکایا ہے، میری نا یہ عادت بن گئی تھی جاب سے، میں نے جب بھی فری ہونا گھر جانے کے لیے تو میں پہلے ہی پوچھ لیتی تھی کہ اگر میری پسند کی کوئی چیز نہیں بنی ہوئی تو میں باہر سے اپنے لیے کچھ لیتی جاؤں۔ تو وہ ڈیلی پوچھتی تھی نا کیا پکایا ہے کیا پکایا ہے، تو وہ آلو میتھی آلو میتھی، تو وہ میرے جو میں جہاں پہ جاب کرتی تھی ان لوگوں کو بھی، جو میرا باس تھا اس کو بھی، جو کہ اب میرا شوہر ہے، ان کو بھی یاد ہو گیا تھا کہ میں کال کر کے پوچھتی تھی تو وہ کہتے تھے آلو میتھی پکائی ہوئے گی تسی آج آلو میتھی پکائی ہوئے گی تو اس طرح نا یہ چیز ان کو بھی یاد ہو گئی تھی کہ آلو میتھی ان کے گھر میں پکی ہوگی۔ لیکن بس ایسے ہی ہوتا ہے، کیا کر سکتے ہیں، اپنے ماں باپ کے گھر میں جو بھی پکاؤ بندہ کہتا ہے میں نہیں کھانا میں نہیں کھانا میں نہیں کھانا، لیکن جب لڑکی اگلے گھر آ جاتی ہے تو وہ سب کچھ ہی کھا لیتی ہے، چاہے اس کی پسند کی چیز ہے یا نہیں ہے وہ کھا جاتی ہے، اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو آپ لوگ بتائیے گا ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ آپ لوگوں کو اپنے جذبات، اپنے جو خواہشات ہیں وہ سب کچھ ختم کرنی پڑتی ہیں ایک دفعہ، کیونکہ آپ لوگ نہیں جانتے ہو کہ جس گھر میں آپ جا رہے ہو اس گھر میں کیسا سسٹم ہوگا اور کیسے لوگ ہوں گے اور آپ کو کس طریقے سے خود کو ڈھالنا ہے ادھر۔ تو ایک دفعہ آپ کو اپنے آپ کو خود کو مارنا پڑتا ہے۔ یہ نہیں میں کہتی کہ ہر لوگ ہی بہت برے ہوتے ہیں، نہیں، بہت اچھے بھی ہوتے ہوں گے، تو لیکن ایک دفعہ تو شروع میں تو آپ کو خود کو مارنا پڑتا ہے، کیونکہ آپ جاتے ہو اس گھر میں، ان نئے لوگوں میں، آپ کو سمجھنا ہے کہ وہ کیسے ہیں وہ کیسے نہیں ہیں، وہ آپ کی خواہشات حالات کے مطابق چلتے ہیں نہیں چلتے، تو اس لیے پھر وہ آہستہ آہستہ کچھ لوگ اچھے ہوتے ہیں، کچھ لوگ مثلا پتہ نہیں، سبھی دنیا ہے چلتی ہے اور چل رہی ہے ایسے ہی ہے۔
تو وقت جو ہے وہ ایسی مار مارتا ہے کہ وہ آپ کو اپنے مطابق جو ہے وہ ڈھال لیتا ہے، اگر آپ نہ بھی ڈھلنا چاہیں تو یہ تھی سٹوری کہ میں بیٹھی ہوئی سوچ رہی تھی کہ ایک گھر ہوتا ہے ماں باپ کا، ایک گھر ہوتا ہے سسرال کا، تو وہ جو لڑکی ہوتی ہے، ایک لڑکی جو ہوتی ہے، اس کا گھر کون سا ہوتا ہے؟ یہ مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی۔ وہ شوہر کا گھر ہے، وہ ماں باپ کا گھر ہے۔ اور پاکستانی کلچر ایسا ہے، ہمارا معاشرہ، کہ ہمارے معاشرے میں اگر آپ کے گھر میں 2 بیٹیاں ہیں اور بیٹا ہے نا، تو ماں کہے گی کھانا آج چکن بنایا نا، چکن میں اگر لیگ پیس پڑا ہے نا، ہاں ہاں رہنے دو، یا تیرے بھرا واسطے اے لیگ پیس سونو دینا ہے، ہاں ہاں اے چیز سونو دینی ہے، پہلے وہ کھا لے، پھر وہ اگر چھڑ دے گا تو پھر تو کھا لیں۔ تو کیا وہ لڑکی آپ کی بیٹی نہیں ہے؟ وہ بھی تو آپ کی بیٹی ہے نا۔ مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو میرا ولاگ اچھا لگا ہوگا۔ یہ میرا کھانا تھا، لسی تھی، بہت گرمی تھی اور مجھے گرمی لگ رہی تھی، تو جا کے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں جو آپ لوگوں نے ابھی تک نہیں کیا ہوگا۔ تو امید کرتی ہوں اچھا لگا۔ نیکسٹ ولاگ میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔